الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر رب لا إله إلا الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. دوستو سعودی عرب کی اس عجیب ویڈیو کو دیکھیں کہ کچھ لوگوں نے کس طرح سے ایک زندہ شخص کی جنازے کی نماز پڑھا دی. یہ کون لوگ ہیں اور انہوں نے ایسا کیوں کیا؟ یہ جاننے کے لیے آپ سے گزارش ہے کہ ویڈیو آخر تک ضرور دیکھیں اور چینل کو سبسکرائب کرنے کے ساتھ بیل آئیکن پر بھی کلک کر دیں. دوستو پہلے آپ اس ویڈیو کو دیکھ لیں. اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر انت رحم رب لا الہ الا اللہ اکبر اللہ اکبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أنا حي حي الله أكبر يا أنت أرحمها يا أنت أرحمها أنا مكبر حي الله أرحمها الله أرحمها أنا حي حي دوستو آپ نے ویڈیو میں دیکھا کہ کچھ عربی نوجوان لڑکے ایک روم کے اندر صف بنا کر کھڑے ہو جاتے ہیں اور جنازے کی نماز پڑھنے لگتے ہیں. سامنے ایک عربی شخص سویا ہوا ہے. جنازے کی تکبیریں اور دعائیں سن کر اس کی نیند کھل جاتی ہے لیکن اسے یہ بات سمجھ میں نہیں آ رہی کہ یہ جنازہ کس کے لیے پڑھا جا رہا ہے کیونکہ وہ تو زندہ ہے. پھر اسے یقین ہو جاتا ہے کہ جنازے کی نماز تو اسی کے لیے پڑھی جا رہی ہے. وہ فوراً اٹھ کر کھڑا ہو جاتا ہے اور ان نوجوانوں کے پیچھے جا کر ٹہلتے ہوئے اپنے جسم کو ٹٹولنے لگتا ہے کہ کہیں واقعی میں مر تو نہیں گیا. لیکن جب اسے یقین ہو جاتا ہے کہ میں تو زندہ ہوں تو وہ چلاتے ہوئے کہتا ہے کہ انا حی انا حی، یعنی میں زندہ ہوں، تم کس کے لیے جنازے کی نماز پڑھ رہے ہو؟ تمہارا باپ تو ابھی زندہ ہے. جنازے کی نماز پڑھنے والوں میں اکثر اس عربی شخص کے لڑکے ہیں اور شاید کہ یہ عربی شخص فجر کی نماز چھوڑ کر سوتا رہتا تھا، اس لیے اس کے لڑکوں نے یہ ترکیب بنائی. لیکن دوستو کسی کو بھی راہ راست پر لانے کے لیے اس طرح کا مذاق بنانا اور پرینک کرنا بالکل بھی ٹھیک نہیں ہے کیونکہ شریعت کسی بھی عبادت کو مذاق کے طور پر کرنے کی بالکل بھی اجازت نہیں دیتی. دوستو آپ اس ویڈیو کے تعلق سے کیا راہ رکھتے ہیں ہمیں کمنٹ کر کے ضرور بتائیں. اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر بھی کریں.